मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज हमने 15वां पारा पढ़ा है। दर्स शुरू करने से पहले एक छोटी सी वजाहत करना बहुत ज़रूरी है। कुछ मेरे ख़िलाफ़ पोस्टें शाया हो रही हैं तकफीरी कि मैं कुफ्र के फतवे लगाता हूँ, और कुछ लोगों ने कुछ मेरी वीडियोस को काट छांट के कुछ निकाला है। कुछ अपने हैं, उसमें अपने ही लोग भी कुछ ऐसे काम करते हैं, तो अधूरे बयानात नकल किए हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर ये मैंने इस पर बात क्लियर नहीं की तो ये हम तो कोशिश कर रहे हैं शुरू ही से कि फ़िरक़ावारियत को मुल्क में ख़त्म किया जाए। देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, ये सब लोग एक प्लेटफॉर्म पे बैठे हैं। इख्तिलाफ़ात अपनी जगह वो तो हमेशा से हैं, हमेशा रहेंगे, मगर लड़ाई बढ़ाई और पुरतशद्दुद या एक दूसरे के ख़िलाफ़ पोस्टें बनाना, एक दूसरे के ख़िलाफ़ हूटिंग और इस तरह की नारेबाजी, ये इस वक्त ना हमारा मुल्क इन चीज़ों का मुतहम्मिल है और ना मुस्लिम कौम। गैर मुस्लिम जो हमें मारता है ना, वो ये देख के नहीं मारता कि ये देवबंदी है, बरेलवी है, शिया है, सुन्नी है, अहले हदीस है, क्या है। उसको सिर्फ मुस्लिम का लेबल चाहिए। बर्मा में देखें मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, फ़िलिस्तीन में क्या हो रहा है, पूरी दुनिया में मुसलमान पिट रहे हैं। इन हालात में हम इंतज़ार कर रहे हैं कि कब हमारे ऊपर जुल्म शुरू हो, और हम ये छोटे छोटे मसाइल में एक दूसरे से लड़ रहे हैं। तो मुझे बहुत अफसोस होता है कि हम पूरी कोशिश करते हैं कि किसी भी तरीके से कोई नफ़रत की बात ना हो। मैंने ये जो हम जब नेवी, पाकिस्तान नेवी ने हमें बुलाया था, तो मैंने जानबूझकर तस्वीर खींची थी अपने मोबाइल से कि मुफ्ती मुनीब साहब नमाज़ पढ़ा रहे हैं और हमारे बुज़ुर्ग उनके पीछे नमाज़ पढ़ रहे हैं, और मैं भी जमात में शामिल हुआ। और मैंने फिर वहाँ किसी के ज़िम्मे लगाया कि एक तस्वीर लो। मकसद सिर्फ ये था बताना कि हम बरेलवियों के पीछे नमाज को अल-इतलाक़ नाजायज़ नहीं समझते। तो उस पर भी मेरे ख़िलाफ़ कमेंट्स आए कि मुनाफिक हो गए हैं, उधर फतवा ये देते हैं। हालांकि मैं फतवा नहीं देता कि बरेलवियों के पीछे नमाज जायज़ नहीं है, ना मैंने कभी अहले हदीस के पीछे नमाज को नाजायज़ कहा है। तो हाँ, ये ज़रूर मैंने कहा है कि मुशरिक के पीछे नमाज नहीं होती, चाहे वो देवबंदी हो, चाहे वो बरेलवी हो, चाहे वो अहले हदीस हो, चाहे कोई भी हो। तो ये तो इससे तो कोई, ये तो सब मानते हैं ना। और दूसरा, मैंने ये भी कभी नहीं कहा कि या रसूल अल्लाह कहना अलल इतलाक़ शिरक है, या कोई भी जो या रसूल अल्लाह कहता है वो मुशरिक है, ये भी नहीं कहा। उसमें बहुत तफसील बयान की है। तो मेरी उस तफसील को नज़रअंदाज करके, उसको अलग करके दरमियान से आधी बात का क्लिप बना के लोगों ने फैला दिया है, और फितना फैला रहे हैं कि मैं या रसूल अल्लाह कहने को अल-इतलाक़ शिर्क समझता हूँ, कुफ्र के फतवे लगाता हूँ। तो ना मैं ये काम करता हूँ, और ना मैं जिस इदारे से मुंसलिक हूँ उनकी तो ये पॉलिसी है ही नहीं कि उम्मत को लड़वाया जाए। अभी जब मैं बोल टीवी में मेरा बयान था, तो वो इसी बेस पर बाज़ लोगों ने ये कहा कि भाई ये तकफीरी हैं, पता नहीं क्या है, वल्लाहु आलम। तो वो बयान हमने खुद कैंसिल किया है। हमारे हजरात ने देखा भाई हम लोग लड़ने भिड़ने वाले नहीं हैं, तुम छोड़ो, वापस आ जाओ। और वो जो मेरा बयान था वो भी कोई पैसे वैसे नहीं ले रहा था, ना मैं खुद जा रहा था अपने शौक़ से, और बयान भी सिर्फ इस्लाही था। कोई होस्ट बन के या पूरा आमिर लियाकत साहब का खलीफा बन के ऐसे भी कोई कहानी नहीं थी। और वो भी खुद उन्होंने ऑफ़र की थी कि आप आ जाएं और कोई मुस्बत सी बात करें ताकि फ़िरक़ावारियत ख़त्म हो। मेरा मौजू भी क्या था कि 28 मई है, यौम दिफ़ा है, यानी पाकिस्तान ने एक एटमी धमाका किया है, तो इसमें हमें इत्तेफ़ाक़ और इत्तेहाद का मुज़ाहरा करना पड़ेगा, तमाम मसलकों को करीब लाना पड़ेगा। बयान भी इसी टॉपिक पर था, लेकिन वल्लाहु आलम कुछ हमारे भी हैं और कुछ दूसरे भी हैं। वो एक अजीब, हमारे वालों ने भी बाज़ अजीब अजीब कमेंट्स किए हैं कि देवबंदी आ गया और वो भाग गया, ये फजूल किस्म की बातें। भाई देवबंदी बरेलवी का क्या मसला होता है। तो ये एक मुल्क में एक फ़िरक़ावारियत आहिस्ता आहिस्ता फैल रही है, तो इसलिए किसी की बात को तोड़ मोड़ के पेश ना किया करें। फिर भी मेरे बयान से किसी को तकलीफ़ हुई है, किसी के जज्बात को ठेस पहुंची है, तो मैं उससे माज़रत
کرنے کے لیے تیار ہوں. باقی مجھے نہ ٹی وی میں جانے کا ذاتی کوئی شوق ہے. میں تو اس قدر پریشان تھا جب انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے بیان کرنا ہے, تو میں اس قدر پریشان تھا کہ میرے پہلے ہی دن بھر میں اتنے کام ہیں کہ میرا گلا ابھی بھی بیٹھا ہوا ہے. تو میں نے کہا ایک اور ٹینشن میرے لیے کھڑی ہو گئی ہے کہ اب ٹی وی میں جا کے قوم سے روزانہ تھوڑی دیر کے لیے خطاب کرو. تو میں تو ویسے ہی اس سے بڑا پریشان تھا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لوگوں کی کالز آ رہی میرے پاس, مفتی صاحب بہت افسوس ہوا, آپ غم نہ کریں. بھائی میں کس بات کا غم کروں؟ مجھے کہہ رہے ہیں آپ غم نہ کریں. میں کیوں غم, مجھے کوئی تکلیف پہنچی ہے, میں تو خوشی منا رہا ہوں کہ اچھا یار ایک ذمہ داری تھی جس سے اللہ نے نجات دے دی. ہنسی خوشی. میں حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کا فون آیا تھا, ان سے فون کیا آیا, میں نے خود فون کیا تھا ان کو, تو ان سے ذرا بات ہوئی. تو میں نے حضرت سے عرض کیا کہ میں پریشان ہوں اور ابھی مجھے کچھ فرصت ملی تھی رمضان میں, تو میں نے یہ سوچا تھا کہ میں ہنسی خوشی زندگی گزاروں گا رمضان میں. تھوڑا سا ریلیکس ہو گیا تھا, کچھ ریکارڈنگ ادھر ادھر چل رہی تھی وہ کم ہو گئی ہیں, تو اب میں رمضان میں ہنسی خوشی زندگی گزاروں گا. تو وہ ہنسنے لگے اور فرمانے لگے جس کی 3 بیویاں ہوں اور 12 بچے ہوں وہ ہنسی خوشی زندگی نہیں گزار سکتا. ٹھیک ہے. تو اس لیے نہ تو غم کرنے کی ضرورت ہے کہ ہائے مفتی صاحب یہ کیا ہو گیا, مجھے الحمدللہ کوئی غم نہیں ہے. دین کا کام ہے, اور ویسے بھی اس ممبر پہ بیٹھ کے بات کرنے میں جو مزہ آتا ہے وہ کہیں اور جا کے بات کرنے میں مزہ نہیں آتا. اور ہم نے تو یہ رمضان کے حوالے سے خاص طور پر بول ٹی وی والوں سے کہا تھا کہ ہم پیسے نہیں لیں گے, لیکن ہمیں یہ اجازت ہو کہ ہم بات اپنی مرضی سے کر سکیں. ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسی بات ہماری زبان سے نکلوا دی جائے کہ پھر کوئی, وہ تو نہیں نکلواتے لیکن ایک مثال دے رہا ہوں, کہ پھر کوئی آگ لگ جائے. تو ہم جوڑ کی بات کریں گے اور اپنی مرضی سے بات کریں گے, تو اور پیسے نہیں ہمیں چاہیے. لیکن اگر کوئی عالم پیسے لے رہا ہے تو یہ بھی غلط نہیں ہے, یہ بھی ذہن میں رکھیں. اگر کوئی عالم, لوگ اس کو بھی ایشو بناتے ہیں کہ وہ فلاں کو اتنے بڑے بڑے لفافے لیتے ہیں فلاں. بھائی جب ٹی وی والے ان عالم کے بیان سے کروڑوں روپے کماتے ہیں, تو وہ عالم اگر اپنا ٹائم دے رہے ہیں اور اس ٹائم کے وہ پیسے لے لیں تو نہ صرف جائز ہے بلکہ ثواب ہے. ہم کیوں فری میں گئے وہ ایک الگ کہانی ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن فری کام اچھا نہیں ہوتا. یہ اس لیے کہ کسی عالم سے آپ بدگمان نہ ہو کہ اگر وہ جا کے پیسے لے رہے ہیں تو یہ غلط بات نہیں ہے, بلکہ لینے چاہیے, کیونکہ وہ لوگ بھی تو کما رہے ہیں نا, وہ بھی تو ٹھیک ٹھاک نوٹ چھاپ رہے ہیں. تو اگر وہ چھاپ رہے ہیں ایڈورٹائز کے ذریعے یا کسی بھی ذریعے سے, تو ان کو چاہیے کہ کسی مولوی صاحب کو بلاتے ہیں تو ان کو بھی ٹائم کو مناسب پیسے دیں. تو اس لیے یہ پیسے لینا بھی غلط کام نہیں ہے کوئی, بلکہ لینا زیادہ اچھا کام ہے. ٹھیک ہے. تو یہ تھوڑی سی ایک وضاحت تھی کہ نہ میں تکفیری ہوں اور نہ میں اپنے نام کے ساتھ دیوبندی لگانا پسند کرتا ہوں, اس لیے کہ ہمارے اکابر ان چیزوں کو پسند نہیں کرتے تھے. بعض لوگ مجھے کہتے ہیں کہ محمود حسن دیوبندی بھی تو دیوبندی لگاتے تھے. یاد رکھو مفتی محمود حسن دیوبندی اپنے نام کے ساتھ دیوبندی اس لیے نہیں لگاتے تھے کہ وہ دیوبندی تھے, بلکہ اس لیے کہ دیوبند کے رہنے والے تھے. وہ اپنے علاقے کی طرف نسبت کے لیے لگاتے تھے. بھائی جیسے کراچوی, سہارنپوری ہوتے ہیں نا لوگ, تو ایسے دیوبند کے بھی تو کچھ لوگ ہوتے ہیں. ایک وہ شاعر ہے نا وسیم بریلوی, تو اس نے بریلوی اس لیے تھوڑی لگایا کہ وہ بریلی کے رہنے والے ہیں. اسی طرح ایک اور شاعر ہیں انڈیا کے بڑے, نواز دیوبندی, تو وہ دیوبندی بریلوی کا اس سے وہ دیوبند کے رہنے والے ہیں, تو ان شاعر کا نام کیا ہے؟ نواز دیوبندی. تو دیوبند کا رہنے والا ہوگا اس کو, تو وہ مفتی محمود حسن دیوبندی کے ساتھ اس لیے دیوبندی لگا ہوا ہے. حضرت مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب ہمارے بزرگوں میں سے ہیں, وہ کہتے ہیں میں نے بچپن میں اپنے نام کے ساتھ رفیع عثمانی دیوبندی لگا دیا, تو میرے والد مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ تعالی نے دیوبندی کا لفظ ہٹایا. فرمایا ان چیزوں سے فرقواریت کی بو آتی ہے. نہیں آ رہی بات میرا خیال ہے, نہیں آ رہی میرا خیال ہے, پولیس تو نہیں بلوانی پڑے گی نا. تو یہ وضاحت تھی تھوڑی سی جو میں نے کرنا ضروری سمجھا. اب بھی اگر کوئی کہتا ہے تکفیری تو بولتا رہے, گورنمنٹ کی طرف سے بولنے پر کوئی پابندی نہیں ہے. باقی جو آئے گا بیٹھنے کے لیے ہم محبت سے اس کے تو, اور چلو کافی ہے میرا خیال ہے, بولنے کو تو بولتے رہو پھر صبح سے بیٹھ کے. تو اتنا